एम्बेसडर मुनीर अकरम साहब हैं, फॉर्मर परमानेंट रिप्रेजेंटेटिव टू द यूनाइटेड नेशंस पाकिस्तान के। इनसे बात करते हैं कि ये बैनुल अक़वामी सतह पर इसका क्या कोई डायमेंशन है जो हमें कवर करना चाहिए। क्या यूनाइटेड नेशन से कोई इस सब प्रोसेस पे जो पाकिस्तान अफगानिस्तान के डायलॉग के नतीजे में जो स्टेटमेंट आई है, जो सीज फायर जो है कंटिन्यू कर रहा है, तो यूएन का कोई रोल होगा, नहीं होगा, इम्पैक्ट होगा या नहीं होगा। मुनीर अकरम साहब, थैंक यू सो मच फॉर ज्वाइनिंग अस। एक तो आपने यकीनन देखा होगा जो स्टेटमेंट आया है फ्रॉम द गवर्नमेंट ऑफ कतर, उनके फॉरेन ऑफिस का, कि जी ये सीज फायर हो गया और आगे बात होगी और 25 तारीख को दे विल वर्क आउट द मैकेनिज्म टू इंश्योर कि ये जो सीज फायर है ये कंटिन्यू करे। और टीटीपी के हवाले से जिक्र तो नहीं किया टीटीपी का, बट इम्प्लिसिट है। तो आप कैसे देख रहे हैं? जी, गुड डेवलपमेंट। ये अच्छा है कि ना सिर्फ तालिबान ने कमिटमेंट दी है, बट ये इसकी गारंटी कतर और टर्की दोनों ने इस पे दस्तखत किया है। सो इससे उसका वजन बढ़ जाता है और जो दबाव होगा तालिबान की हुकूमत पर कि इस पे वो इम्प्लीमेंट करें, वो भी ज़्यादा बढ़ जाता है। पर देखिए, वी हैव टू कंटिन्यू टू बी रियलिस्टिक एंड विजिलेंट, क्योंकि इन्होंने पहले भी जो कमिटमेंट्स दिए हैं हमें, आपको याद होगा जो ट्राइलैटरल चाइना पाकिस्तान अफगानिस्तान की जो हुई थी लास्ट ईयर मीटिंग, उसमें कमिटमेंट उन्होंने दी है स्पेसिफिकली अगेंस्ट टीटीपी, पर इट कुड नॉट बी इम्प्लीमेंटेड। तो अब हमने देखना होगा कि इसको किस तरह से वो इम्प्लीमेंट करते हैं, कर सकते हैं या नहीं कर सकते हैं। और ऑब्वियसली हमारा अप्रोच पॉजिटिव रहना चाहिए, वी गिव देम द बेनिफिट ऑफ द डाउट। पर हमने ये भी देखना है कि एक्चुअली ऑन द ग्राउंड क्या होता है, किस तरह से इम्प्लीमेंट करते हैं। वो कुछ उनके कमजोरी है वहाँ। देयर इंटरनल फैक्शंस हैं, कुछ कमांडर्स कंट्रोल में नहीं आते हैं, टीटीपी की कनेक्शंस हैं। तो वी हैव टू सी on the ground, so we should be cautiously positive on the outcome. जी, ये देखिएगा कि मसलन ये कहा जा रहा है कि क्योंकि कतर इनको बहुत सपोर्ट करते रहे, बहुत बरस गुजर गए कतर की सपोर्ट को, ये नहीं कि आई थिंक फाइनेंशियल सपोर्ट भी है, हर तरह की सपोर्ट देते हैं। तो एक तो ये कहते हैं दिस इज़ अ लेवरेज जो कि इस्तेमाल अब हो रहा है। दूसरा ये कि यकीनी तौर पे मेरा ख्याल है आप अग्री करेंगे कि पिछले 40 साल में 79 के बाद पाकिस्तान और अफगानिस्तान की इस नौयत की मिलिट्री एक्सचेंज तो नहीं रहा। और अगर मिलिट्री एक्सचेंज कहें तो ठीक भी होगा और गलत भी होगा। ठीक इस तरीके से कि प्रवोक अफगानिस्तान ने किया, उससे पहले पाकिस्तान ने जो काबुल में किया वो तो ज़रूरत थी। नोबडी इज़ कंडेमिंग दैट बिकॉज इट्स वेरी क्लियर कि हमें अपने सेल्फ डिफेंस में करना था। तो मुनीर, वो कितना उसका इम्पैक्ट आप होता देख रहे हैं? बिकॉज तालिबान हैव नॉट गेन्ड ऑन एनी फ्रंट, वो कोई किसी बैटल में दिखा नहीं सके अपना कोई हुनर, क्योंकि उनको आता ही नहीं अलावा गुरिल्ला वॉरफेयर के। दे कांट फाइट अ कन्वेंशनल बैटल, दे डोंट हैव द इक्विपमेंट, दे डोंट हैव द ट्रेनिंग, दे डोंट हैव द पर्सनल। नहीं, वो सब सही है सीम। देखें, इनके ऊपर लेवरेज तो तारीख में भी था। अमेरिका का लेवरेज पहले था, पैसों का लेवरेज था, सऊदी अरब का लेवरेज था। आपको याद होगा जब हमने कोशिश की थी ओसामा बिन लादेन को निकाला जाए वहां से, तो सऊदी की भी कितनी लेवरेज थी इनके ऊपर, पर वो मंजूर नहीं किया। हमारी जो कुछ भी लेवरेज थी, हमारी बात भी उन्होंने नहीं मानी कितनी मर्तबा। तो अब मुश्किल है मेरे ख्याल में, इनकी जो डिसीजन मेकिंग है इंटरनल, वो बड़ी कॉम्प्लेक्स है। आपस में इंटरनल फैक्शंस हैं, कुछ कमांडर्स कंट्रोल में नहीं हैं, टीटीपी का असर रसूख है कुछ फैक्शंस के साथ। तो इनकी जो डिसीजन मेकिंग है वो कॉम्प्लेक्स है। इसीलिए हमने देखना है कि ये इम्प्लीमेंट कर सकते हैं या नहीं कर सकते हैं।
آن دا گراؤنڈ. یہ ہم نے دیکھنا ہے. لیوریج تو ہے, اور ہماری جو یوز آف فورس سے ہم نے بتایا ہے کہ جی انف از انف, پر اس کا نتیجہ کیا ہوتا ہے, کس طرح سے دس افیکٹس ڈیسیشن میکنگ انٹرنلی طالبان کی, وہ ابھی تک دیکھنا ہوگا ہمیں کس طرح سے امپلیمنٹ کرتے ہیں. جی آپ نے ابھی جیسے فرمائی, یو سیڈ کہ امریکہ نے بھی استعمال کی فورس, اور بھی ہم نے دیکھا جو پلیئرز تھے, آبویسلی سوویت یونین, ہر ایک کی ڈیٹیل اگر میں جائیں تو معاملات فرق ہوں گے, لیکن پاکستان کے حوالے سے پاکستان نے جس طریقے سے فورس استعمال کیا, آئی وڈ سے آبویسلی پرووک ٹو یوز فورس ٹو دس ایکسٹینٹ, تو پاکستان اور افغانستان بہرحال کوٹنگ اشرف غنی صاحب فارمر پریزیڈنٹ کے دے آر کو جوائنٹ ٹوینز, دے آر ٹوینز جوائنٹ ایٹ دا ہپ, وچ از ٹرو. تو وہ جو ڈائمینشن ہے وہ پہلے تو جیسے سب لوگ کہہ رہے ہیں کہ جی ہم نے بڑے سالوں ان کو کوشش کی ہے بات کرنے کی, سمجھانے کی, یہ بھی کہا چوز بٹوین آس اور دا ٹی ٹی پی, وہ ہم بات چیت کرتے رہے ہیں. پاکستان افغانستان کے تعلقات ابھی جس نہج پہ ایک ہفتے سے کہا جا رہا ہے 15,000 ٹرکس دونوں طرف ملا کے کھڑے ہیں, ایک بالکل کوہرام مچا ہوا ہے بارڈر وغیرہ, تو those things won't impact منیر. جی امپیکٹ ضرور ہوگا, اسی لیے ابھی انہوں نے سیز فائر مانگا تھا, اور اب سیز فائر مانا ہے, میکنزم مانا ہے obviously, کیونکہ انہوں نے سمجھا کہ جی پاکستان کی پیشنس ختم ہو گئی ہے, وہ انہوں نے یوز فورس استعمال کیا. دیٹ از اے میجر فیکٹر obviously, ان کی ڈیسیشن میکنگ میں یہ فیکٹر ہوگا. میرا سوال صرف یہ ہے کہ آن دا گراؤنڈ امپلیمنٹیشن میں بالکل جو کمزوری ہے وہ دیکھنی ہوگی, کس طرح سے وہ امپلیمنٹ کرتے ہیں. تو کیا کیا جا سکتا ہے اگر مثلا اگر ٹرکی ہے, تاجکستان ہے, ازبیکستان ہے, پاکستان ہے, چائنا ہے, رشیا, یہ سب ممالک ایک طرف کھڑے ہوئے ایک بات کہہ رہے ہیں کہ وہ آوازیں بلند. جی اگر میں اگر طالبان کی پوزیشن میں ہوں تو مجھے جو صحیح راستہ یہ ہوگا کہ یہ سب ممالک جو ہیں نیبرز ہیں, ان سب سے مدد مانگی جائے کہ ہمیں مدد کریں, اور یہ جو ٹیررسٹ آرگنائزیشنز ہیں ان کو قابو کریں, اس میں پیسہ لگائیں یا ان کو اینٹی کاؤنٹر ٹیررزم آپریشنز کریں, کیونکہ ان کو یہی ڈر ہے کہ جی اگر یہ ٹی ٹی پی سے ہم لڑائی مول لیتے ہیں تو یہ پھر جو آئیسس ہے وہ تگڑی ہو جائے گی وغیرہ وغیرہ. تو ہم نے ان کو یہ بتانا ہے کہ ہم کوآپریٹ کرنے کے لیے تیار ہیں, اور دوسرے ملک بھی تیار ہیں, ہمارے جو خطے میں نیبرز ہیں ان سب کی آپ کوآپریشن لیں, ہم سپورٹ آپ کو کریں گے, اور یہ جو دہشت گرد جو بیٹھے ہیں آپ کے پاس ان کو کنٹرول کرنے کے لیے ہم آپ کے ساتھ کوآپریٹ کر کے ہم ان کو دبا سکتے ہیں. پر آپ کی انٹینشن ہونی چاہیے, اور کوآپریشن آپ کریں. آپ تو پہلے تو منظور ہی نہیں کرتے ہیں کہ جی یہ دہشت گرد ہمارے پاس ہیں, دوسرا وہ کہتے ہیں کہ جی نہیں ہم نے پورا کنٹرول رکھا ہوا ہے افغانستان پہ, پر یہ کنٹرول نہیں ہے ان کا, 100% نہیں ہے, کیونکہ دہشت گرد یہ پھر رہے ہیں, تو ان کو سپورٹ کی ضرورت ہے. ہم نے بتانا ہے کہ جی ہم آپ کو سپورٹ کرنے کے لیے تیار ہیں, ہم امن چاہتے ہیں افغانستان میں, تو پاکستان کین ایکسٹینڈ ہول ہارٹڈ سپورٹ, آپ ہمارے ساتھ کوآپریٹ کریں. ٹھیک This is the only way we will control it. جی I think that this is what Pakistan says that it has been true. But آخری سوال before we close, چائنا کی انویسٹمنٹس بھی ہیں, چائنا کے تعلقات بھی ہیں, اور چائنا کے بڑھتے ہوئے تعلقات ہیں کابل کے ساتھ, اور چائنا اس وقت ایز وی اسپیک از ٹرائنگ ٹو نیگوسیٹ 3 ETIM کے جو ان کے لوگ ہیں جو کہتے ہیں ٹیررزم انہوں نے کیا ان چائنا, ان کو ڈیمانڈ کریں, ابھی تک ان کو دیا نہیں, انہوں نے ان 3 لوگوں کا نہیں ہینڈ اوور کیا. تو یہ بتائیے چائنا کی جو پالیسی ہے, ہاؤ از اٹ مینیجنگ ود دس ٹینشن آف ETIM اینڈ اسٹل انگیجنگ ود دا طالبان ان دس وے؟ جی انہوں نے بھی نیگوشیٹ کیا ہے, جہاں تک میری خبر ہے کہ ETIM کو انہوں نے چائنیز بارڈر کی قریب سے ہٹا دیا ہے, ٹھیک, اور ان کو پیچھے ہٹا دیا ہے,
اور ہمارے ساتھ بھی جو بات چیت ہو رہی تھی کہ ہم بھی ہٹا دیں گے، پھر ہٹانے کے لیے ہم نے کہا کہ پھر ہٹائیے آپ، پھر انہوں نے کہا کہ جی نہیں ہمیں پیسے چاہیے اس جی کے انہوں لیے، نے کچھ کہا 20-30 بلین روپے دیں یا کچھ 80 بلین. پیسے چاہیے. تو یعنی کہ ان کے ارادے اور ان کی کیپیبلٹی پہ شک تھا کہ وہ کرنا چاہتے ہیں نہیں کرنا چاہتے ہیں. صرف یہی بات ہے کہ ان کی افیلیشنز، یہ جو دہشت گرد آرگنائزیشنز ہیں ان کے ساتھ پرانی افیلیشنز ٹھیک ہیں، ہے، اس کو وہ توڑنا نہیں چاہتے ہیں. تو ہم نے جب تک وہ توڑیں گے نہیں تو کس طرح سے وہ بے قابو شک ہوں گے. بے شک. تو ویل ہیو ٹو سی کہ یہ کرتے کیا. بہت بہت شکریہ اکرم صاحب ہم سے بات کرنے کا. ناظرین بڑا کلیئر ہے کہ جو ہوگا وہ خطے کے اندر، خطے کے ارد گرد جو ممالک ہیں افغانستان پاکستان کے ارد گرد، وہ سب مل کے کریں گے تو بات آگے بڑھے گی. پاکستان نے صحیح قدم اٹھایا اور دوحہ میں مثبت ڈیولپمنٹ ہوئی، اور لیٹس ہوپ کہ استنبول میں بھی بہتری آئے.